बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज सूरत बकरा की आयत नंबर 6 और 7 आपके सामने पढ़ी जाएगी। इसका तर्जमा, तशरीह और इसकी तफसील। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें सही सही पढ़ने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो चलें शुरू करते हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाअन अलैहिम आ अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम वला समीहिम वला अब्सारिहिम ग़िशावतुम वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, बेशक जिन लोगों ने कुफ़र किया, आप उन्हें डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। मोहर लगा दी है अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिलों पर और उनके कानों पर और उनकी आँखों पर पर्दा है और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी हिफ्ज़ व मान में ही रखे। यानी इसमें अल्लाह तबारक व तआला ये बताने चाह रहे हैं, इन आयत का मफ़हूम जो है वो मतलब बिल्कुल वाज़ेह है। जो लोग हक़ को जानते हैं, पहचानते हैं, दिल से उसे हक़ समझते हैं, लेकिन हट दर्मी जो है और ज़िद की वजह से उसे ज़ाहिर में कबूल नहीं करते, ऐसे लोगों को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका डराना और ना डराना दोनों ही बराबर हैं। आप डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। इनकी हक़ पोशी, ज़िद और हट दर्मी के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला ने इनके दिलों कानों पर मुहर लगा दी है और इनकी आँखों पर पर्दा पड़ा हुआ है। और वो हट दर्मी और मुतअस्सिब और हक़ पोश लोगों के लिए आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है। जिस शख्स को हक़ मालूम नहीं लेकिन हक़ की तलाश में रहता है, अल्लाह ताला से डरता रहता है और ये इरादा रखता है कि हक़ मिल जाए तो उसे तस्लीम कर लेगा, ऐसे आदमी को हक़ बात बताने का मुफीद होता है। ऐसे आदमी फ़ौरन हक़ को कबूल भी कर लेता है। उसे डराया जाए तो वो फ़ौरन डर जाता है और वो किसी किस्म की हट दर्मी भी नहीं करता और हक़ पर ईमान ले आता है और इस पर अमल शुरू कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ए रसूल, आप तो इस शख्स को डरा सकते हैं जो नसीहत की पैरवी करे और अल्लाह से गायबाना डरता रहे। ऐसे आदमी को मग़फ़िरत और इज़्ज़त वाले अजर की खुशखबरी सुना दीजिए। यहाँ आयत नंबर जो 6 और 7 आपके सामने पढ़ी गई है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों का ज़िक्र किया है जो कि मसलन उनको जितना मर्ज़ी डराएं या ना डराएं, उनके सामने हक़ की बात करें या ना करें, वो ईमान नहीं लाते। एक है कि वो ईमान लाते भी नहीं हैं और दूसरा जो है ना वो उसको छुपाते भी हैं। तो जो बंदा ऐसा करता है, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिलों पर, उनके कानों पर, उनकी आँखों पर पर्दा डाल दिया है ताकि वो ना कुछ सुन सकें और ना ही वो कुछ देख सकें और ना ही वो कुछ समझ सकें। अल्लाह तबारक व तआला जो है ना तो हमेशा जो मुत्तकी हैं या तकवा इख्तियार करने वाले हैं, जो अल्लाह ताला की पैरवी करने वाले हैं और जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, उन्हीं पर अल्लाह ताला अपनी रहमत करता है और उन्हीं को अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व मान में रखता है। जो बंदा हिदायत चाहता है उसी को अल्लाह हिदायत देना चाहते हैं। अल्लाह ताला ने 2 रास्ते जो हैं वो बता दिए हैं कि ये रास्ता सही है और ये रास्ता गलत है। अब इंसान खुद इसमें डिसाइड करके आता है कि किस रास्ते पर मैंने चल के आना है। अगर बंदा सही रास्ते पर चल के आता है तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में बेतहाशा दफ़ा फरमा रहा है कि जो लोग हैं, मसलन जो लोग चाहते हैं कि हम नेक हों, हम मुत्तकी हों, परहेज़गार हों, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन की 6 सिफ़ात हैं जो उन्हें हाईलाइट किया है, तो अगर बंदा उस पर अमल करके आता है तो यकीनन अल्लाह ताला के यहाँ दर्जे पाता है। और जो लोग हैं, जैसे ये मैंने आपके सामने एक आयत रखी है, इन्होंने जुठलाया और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। यानी जो लोग हक़ को जुठलाते हैं, अपनी ख्वाहिशों के पीछे ही भागते रहते हैं, तो एक वक़्त मुकर्रर है जब वो अल्लाह ताला से मसलन मुलाकात करेंगे तो उन्हें वो बातें याद आई होंगी जो उन्हें दुनिया में सुनाई जाती होंगी। तो जैसे ये देखें, सूरत मोहम्मद में भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, यही लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी है, अब वो बस अपनी ख्वाहिशात की ही पैरवी कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला एक जगह और फरमाते हैं सूरह अराफ में, अगर हम चाहें तो उनके गुनाहों की सज़ा में उनको मुसीबत में मुब्तला कर दें और इनके दिलों पर मोहर लगा दें तो फिर ये कुछ नहीं सुन सकेंगे। एक दफ़ा और देखें सूरत अराफ आयत नंबर 101 में, फिर ऐसा नहीं है कि जिस चीज़ को उन्होंने पहले जुटला दिया था बाद में इस पर ईमान ले आए और ईमान
تو جب لاتے جب پہلے انہوں نے نادانی سے جھٹلایا ہوتا، تو انہوں نے جان بوجھ کر جھٹلایا تھا، لہٰذا بعد میں ایمان لانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ یہ جب ایمان والوں کے سامنے جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم تو ایمان لے آئے ہیں، اور جب تنہا ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے تھے۔ یعنی یہ بات اللہ تعالیٰ نے یہاں مثلا واضح طور پر قرآن پاک میں بتائی ہے کہ یہ جو لوگ ہیں نا یہ اس طرح کے ہیں۔ بعض دفعہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون سے لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے اور جن پر اللہ تعالیٰ نے پردہ لگا دیا، انسان کا کیا قصور ہے اگر وہ حق کو تسلیم نہ کرے۔ یہ دیکھیں اس کا جواب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تمام اعمال کے نتیجے مقرر ہیں، اچھے مال کا نتیجہ اچھا ہے، برے کا برا ہے۔ انسان کی بعض برائیاں ایسی ہیں جن کے نتیجے میں عقل زائل ہو جاتی ہے، اس کی عقل پر مہر لگ جاتی ہے۔ ضد اور ہٹ درمی جو ہے نا وہ حق پوشی اور اپنے اندر جو غرور آنا ہے، ایسی خصوصیات جو ہے نا وہ انسان کو سیدھا اختیار کرنے سے روکتی ہیں، اور حالات میں مثلا ان حالات میں اس کا جو ضمیر ہے وہ بھی اس کو ملامت نہیں کرتا کہ وہ صحیح کر رہا ہے یا غلط کر رہا ہے، اسے بس یہی پتہ ہوتا ہے جو میں کر رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں، کیونکہ وہ دنیا کی خواہشات کے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے۔ تو پھر اللہ کہتا ہے یہ دنیا کی خواہشات کے پیچھے لگ گیا، اس کو لگنے دیں، اس کو بھاگنے دیں، اس کو نہیں پتہ چل رہا کہ میں نے اللہ کے پاس بھی جانا ہے اور وہاں جا کے بھی جواب دہ ہونا ہے۔ اصل میں جو ہے نا قصور انسان کا ہی ہوتا ہے کہ وہ ایسے کام کرتا ہی کیوں ہے جس کے نتیجے میں اس کی عقل جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ اور اس کی مثال بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہے کہ اگر کوئی شخص زہر کھا لے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے مارا، کیونکہ زہر میں ہلاک کرنے کی خاصیت اسی نے ہی پیدا کیا، لیکن حقیقت میں ہلاکت کا اصل سبب اس شخص کا اپنا فعل ہے، یعنی زہر کھانا۔ اللہ تعالیٰ نے تو بتا دیا ہے کہ یہ زہر ہے، اس کے کھانے سے بندہ مر جاتا ہے۔ اب اللہ نے تو اسے مجبور نہیں نہ کیا کہ تم زہر کھا لو، زہر تو اس نے اپنی مرضی سے کھایا ہے نا، جو اس نے اپنی مرضی سے زہر کھایا تو پھر اس کی سزا تو اسے لازماً ملے گی نا۔ تو اس کے نتیجے میں یعنی کہ قرآن مجید میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان نتائج کی تخلیق کی طرح بڑے لطف و پیرا میں یہ ارشاد فرمایا ہے، قیامت کو وہی جھٹلاتا ہے جو حد سے گزرنے والا ہے، گناہ گار ہوتا ہے۔ جب اس کے سامنے ہماری آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ تو اگلے یعنی لوگوں کے افسانے ہیں۔ اصلی بات یہ ہے کہ ان لوگوں پر ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے زنگ لگ گیا ہے، اور وہ وہیں ہی اٹکے ہوئے ہیں جہاں کے وہ مثلا وہ وہیں اٹکے ہیں، وہ جو کہتے ہیں ہمارے باپ دادا ایسے تھے تو ہم بھی ایسے، خود کو بدلنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایک جگہ اور فرمایا، جو لوگ اللہ کی آیتوں میں بغیر کسی ایسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو جھگڑا کرتے ہیں تو یہ جھگڑا اللہ اور مومنین کو سخت ناپسند ہے۔ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دیا، لہٰذا یہ جھگڑتے ہی رہیں گے، اور اسی طرح ہر متکبر سرکش کے دل پر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے۔ بے شک بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے، پھر وہ جب اس گناہ سے دور ہو جاتا ہے، معافی مانگتا ہے، توبہ کرتا ہے تو اس کا دل صاف ہو جاتا ہے، اور اگر وہ پھر دوبارہ وہی گناہ کرتا ہے تو اس کا نقطہ اور زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور اسی طرح بڑھتے بڑھتے اس کا دل جو ہے نا وہ سیاہ ہو جاتا ہے، اور وہ یعنی کہ اس کے گناہ جو ہے نا وہ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں نے ہدایت کی طرف بھی جانا ہے یا میں سب کچھ کر رہا ہوں، میں دیکھوں کہ میں کیا مثلا میرے اعمال کس طرح کے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے اگر میرے ملاقات کرنے کا وہ یقین رکھتا ہے کہ میں نے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے تو یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں پر اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلے گا اور اپنے آپ کو سرکش ہونے سے بچا لے گا۔ وما الینا الا البلاغ المبین۔ میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں کو، قرآن پاک کو اچھی طرح پڑھیں اور اچھی طرح پڑھ کر اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھ سمیت آپ سب کو سننے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اسی سے ریلیٹڈ ہمیں آگے چل کر اور بھی باتیں ہیں جو ہم آپ کو آگے بتائیں گے کہ انسان جو ہے وہ مثلا کیوں ہٹ درمی پر ہی قائم ہے، کیوں خود کو بدلنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، تو پھر اللہ تعالیٰ سے رحم کی توقع کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، وما الینا الا البلاغ المبین۔ آخر میں میری آپ سے یہی ہے کہ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور پلیز کمنٹ میں اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اس کو سبسکرائب بھی کریں۔ السلام علیکم۔